اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ملک محمد ابو بکر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج میں رپورٹنگ آفیسر کے حوالے سے ایک ویڈیو بنا رہا ہوں کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنے جو اے سی آر ہیں وہ ان کو فل کرنا ہے اور ویریفائی کرنا ہے، اور دوسری بات ہے کہ اگر وہ اے سی آر آپ سے متعلقہ نہیں ہے تو اس صورت میں آپ نے اے سی آر کے ساتھ کیا کرنا ہے، کیا اس کو آپ نے جو ہے وہ ویریفائی کر دینا ہے، اس کو رپورٹ کر دینا ہے یا فارورڈ کرنا ہے، یا فارورڈ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ جو اپنا ایس سی ڈی ایچ آر ایم ایس ہے وہ ویب سائٹ اوپن کرنی ہے۔ ویب سائٹ میں آپ کا جو یوزر نیم ہے پاسورڈ وہ لگا لیں گے۔ اس کے بعد یہ جو لیفٹ کارنر ہمارا ہے یہاں پہ کرسر میرا ہے پی آر اے سی آر، یہاں پہ ہم نے یہ رپورٹنگ آفیسر پہ جانا ہے۔ اب رپورٹنگ آفیسر پہ جیسے ہی ہم جائیں گے تو یہاں پہ ہمارے پاس یہ وہ تمام اے سی آر ہیں، مختلف پیجز نظر آ جائیں گے جن کو ہم نے رپورٹ کرنا ہے۔ اب مثال کے طور پر اس میں میں ایک ٹیچر ہیں جی، یہ مثال کے طور پر عبد الحمید ہیں، یہ میرے مرکز کے ٹیچر ہیں اور انہوں نے پورا سال میرے پاس جو ہے وہ گزارا ہے ہمارے مرکز کے اندر۔ اب اس کی اے سی آر میں میں ایویلیویشن کو ایڈ کروں گا، فارورڈ نہیں کروں گا بلکہ ایڈ کروں گا، مطلب اس کو اب اس پہ جیسے میں کلک کروں گا تو اس کی وہ جو پروفائل ہے مکمل وہ ہمارے پاس آ جائے گی۔ یہ کنفرم کر لینا ہے کہ انہوں نے جو پیریڈ ہے وہ آپ کے پاس گزارے۔ اب یہ دیکھیں ایک ایک 21 سے 31 بارہ 21 پیریڈ ٹھیک لکھا ہوا ہے اور یہاں پہ ہم نے آنا ہے۔ اب جو سب سے اہم چیز ہے، کوشش کریں کہ سب لوگوں کو ایک ہی گریڈنگ دیں، اساتذہ کرام کو حق بنتا ہے۔ اگر کسی کو آپ نے گریڈنگ تھوڑی سی ادھر ادھر کرنی ہے تو پھر وہ آپ دیکھ لیں، بہرحال مناسب ہے کہ اچھی گریڈنگ دیں، کوئی اتنے زیادہ ہماری جیب سے کوئی چیز نہیں جانے والی، اساتذہ کرام کو اچھی گریڈنگ دیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہمارے پاس ہے پین پکچر۔ پین پکچر میں میں عام طور پہ یہ لکھتا ہوتا ہوں کہ ہارڈ ورکنگ ہے، ایفیشنٹ ہے، پنکچوئل ہے، اوبیڈینٹ ہے، جو اس کی کریکٹرسٹکس آپ لکھ سکتے ہیں، خصوصیات وہ جہاں پہ لکھ لیں۔ کاپی کر کے میں نے رکھا ہوا ہے کیونکہ ہم نے زیادہ تر ٹیچرس کو دینا ہے۔ پھر کاؤنسلنگ کے اندر آپ نے یہ لکھنا ہے کہ وہ ٹیچر اس کی ٹیچر کے ساتھ آپ کی جو میٹنگز ہوئی ہیں، کاؤنسلنگ ہوئی ہے، کلاس روم آبزرویشن ٹول کے حوالے سے کاؤنسلنگ ہو سکتی ہے یا کسی اور مختلف اسپیکٹس میں ہو سکتی ہے۔ اب جو پرائمری اسکول کے ٹیچرز ہیں ان کی کاؤنسلنگ جو ہے وہ ہم نے لکھنی ہے کہ کاؤنسلنگ کیا ہوئی ہے اور کیا کوئی امپرومنٹ اس میں آئی ہے یا نہیں آئی ہے، اس حوالے سے ہم نے لکھنا ہے۔ اس میں میں نے لکھ دیا ہے کاؤنسلنگ آن کارٹ از ڈن اینڈ ہی ہیز امپرووڈ مچ۔ اگر آپ کوئی اور چیز انگلش میں لکھنا چاہتے ہیں، میری انگلش شاید کمزور ہو، لیکن مقصد کیا ہے کہ لکھنا کیا ہے، کاؤنسلنگ کس حوالے سے ہوئی ہے اور اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے۔ اس کے بعد اوور آل گریڈنگ آپ نے لکھ دینی ہے جو آپ مناسب سمجھتے ہیں، میں تو سب کے لیے یہی لکھوں گا۔ اب پھر اس کے بعد یہ آپ کا ڈیٹا موجود ہے، آج کی ڈیٹ آ جائے گی، اس کو آپ ایکسیپٹ کر لیں گے۔ اب یہ تو آ گیا کہ کس طریقے سے ہم نے پی آر کو جو ہے وہ ویریفائی کر دینا، یہ اسٹیٹس ویریفائیڈ آ گیا ہے، مطلب ہم نے اس کو اوکے کر دیا۔ اب ان کیس کو ایک ایسا ٹیچر ہے ہمارے پاس جس کی اے سی آر جو ہے وہ ہمارے پیریڈ کی نہیں بنتی ہے، اگر ہمارے پیریڈ کی اے سی آر نہیں بنتی ہے تو اس صورتحال میں ہم نے اس کو فارورڈ کر دینا ہے۔ مثال کے طور پر میں ایک ایگزامپل کے طور پہ دیکھتا ہوں، کوئی ایسے ٹیچر ہیں جن کا پیریڈ کم ہے، ویسے چلو میں آپ کو ایگزامپل دے دیتا ہوں۔ مثلا یہ ایک محمد یوسف ٹیچر ہیں جی، ان کا ہم نے جو ہے وہ فارورڈ کر رہا ہوں، تو میں فارورڈ ایویلیویشن کروں گا، جیسے اس کے اوپر میں نے کلک کرنا ہے تو یہاں پہ اب لاکڈ ہے ڈیٹا، اور اب ہم نے اس ٹیچر آفیسر کا شناختی کارڈ نمبر یا فرسٹ نیم رکھنا ہے۔ مثلا میں یہاں پہ لکھتا ہوں عظمت اللہ خان، میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں، یہ اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر ہیں عظمت اللہ خان۔ اب عظمت اللہ خان کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ آ گئی ہیں، یہ دیکھ لیں جی۔ اب یہ عظمت اللہ خان کا میرے پاس شناختی کارڈ نمبر، سپروائزر سٹاف، یہاں پہ میں اس کو کلک کر دوں گا اور کمنٹ میں لکھ کے اس کو فارورڈ کر دوں گا، تو یہ اب پہنچ جائے گی عظمت اللہ خان اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر، یا جو ڈی اوز ہیں یا جو ڈیپٹیز ہیں وہ اگر فارورڈ کرنا چاہیں گے، ان کے پیریڈ کا نہیں ہے، تو اس صورتحال میں وہ یہاں سے اس کا اس بندے کا نام سرچ کر لیں گے، جتنے بھی اس نام کے بندے آ جائیں گے وہ اس ڈسٹرکٹ کے اندر ہوں گے یا اوور آل ہوں گے،
वो सर्च हो जाएंगे, उसके बाद कमेंट में उसको फॉरवर्ड कर देंगे। इस तरीके से आपका टेनोर अगर किसी आपके टेनोर का नहीं है वो दोस्त, वो टीचर, वो बहन, वो भाई, तो उसको हमने फॉरवर्ड कैसे करना है, उसको इस तरीके से फॉरवर्ड करना है। तो इस तरीके से सी आर पी आर हमने फिल करनी है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।